السلام علیکم ورحمۃ اللہ ناظرین اکرام، آج آپ کے لیے لا رہے ہیں بہت اہم ویڈیو۔ جماعت الدعویٰ نے سیاست میں قدم کیوں رکھا، اہم انکشافات سامنے آ گئے، آئیے دیکھتے ہیں آج کی ویڈیو۔ ان پہ اٹھتا ہوا ہر طوفان چھٹ جائے، ان کی جانب بڑے جو ہاتھ کٹ جائے، جن کے مرنے کی خبر سننے کو دشمن ترسے، اس پہ کرے عزم و شجاعت کو یا رب سلامت رکھنا، سلامت رکھنا۔ ہے غیرت دل کا عالم میرا امیر محترم، اسلاف کا نقش قدم میرا امیر محترم، ہے جس باطل پہ زخم میرا امیر محترم، اور اہل حق پہ ہے نرم میرا امیر محترم۔ ہر طوفان کے در میں آ ایک استقامت کی چٹا، ہر فصیلِ کفر پر ایک ضرب کاری کا نشان، ہر کلیسا گرجا اور مندر میں وہ حق کی اذان، نصرتوں کا ہم قدم میرا امیر محترم، ہے غیرت دل کا علم میرا امیر محترم، اسلاف کا نقش قدم میرا امیر محترم، ہے جسد باطل پہ زخم میرا امیر محترم، اور اہل حق پہ ہے نرم میرا امیر محترم۔ گات میں بیٹھا ہوا میرا عدو ہے اس طرح، ٹوٹ جائے یہ وطن ایک جستجو ہے اس طرح، ہاں مگر جب فقتلوا لا تقنطوا ہے اس طرف، غزوہ ہند کا برم میرا امیر محترم، ہے غیرت دل کا علم میرا امیر محترم، اسلاف کا نقش قدم میرا امیر محترم، ہے جس باطل پہ زخم میرا امیر محترم، اور اہل حق پہ ہے نرم میرا امیر محترم۔ چوٹ کھائے ہر غم انسان پر اس کا جگر، ہے فلاح انسانیت کی اس کے جذبوں کا سبب، سانس سکھ کا لے دعائیں دے اسے ہر ایک بشر، روح پر ابر کرم میرا امیر محترم، ہے غیرت دل کا علم میرا امیر محترم، اسلاف کا نقش قدم میرا امیر محترم، ہے جسد باطل پہ زخم میرا امیر محترم، اور اہل حق پہ ہے نرم میرا امیر محترم۔ اہل باطل کے لیے ایک موت ہے جس کی حیات، جس کے قدموں کی دمک سے کانپ جائے سومنات، توڑ ڈالے جس کی تقدیر تلش میں شش جہاد، ہے وہی رب کی قسم میرا امیر محترم، ہے غیرت دل کا علم میرا امیر محترم، اسلاف کا نقش قدم میرا امیر محترم، ہے جسد باطل پہ زخم میرا امیر محترم، اور اہل حق پہ ہے نرم میرا امیر محترم، ہے غیرت دل کا علم میرا امیر محترم۔
اسلاف کا نقش قدم میرا امیر محترم ہے جسد باطل پہ زخم میرا امیر محترم اور اہل حق پہ ہے لرم میرا امیر محترم تو ناظرین کرام، کیسی لگی آج کی ہماری ویڈیو؟ لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور اگلی آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔